اس قال موسیٰ لأہلہ انی آنست نارا، یاد کرو جبکہ موسیٰ نے کہا تھا اپنے اہل سے کہ میں نے آگ دیکھی ہے، سآتیکم منہا بخبر، تو میں وہاں سے کوئی خبر لے کر آؤں گا تمہارے پاس، او آتیکم بشہاب قبس، یا کوئی دہکتا ہوا انگارہ لے کر آؤں گا، لعلکم تسقلون، تاکہ تم سردی کے اس موسم میں کچھ آگ تاپ سکو۔